बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि बन्नू चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों का हमला, ख़वारिज से मुकाबले में 12 जवान शहीद हो गए हैं। ISPR के बयान के मुताबिक बन्नू के इलाका मिली खेल में सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों के हमले को सिक्योरिटी फोर्सेस ने कामयाबी से पसपाह कर दिया, जिसके नतीजे में 6 ख़वारिज अस्करियत पसंद हलाक और 12 फौजी जवान शहीद हो गए हैं। अस्करियत पसंदों ने गोला बारूद से लदी एक कार को हिफाजती दीवार से टकराकर चेकपोस्ट को तोड़ने की कोशिश की। खुदकुश धमाके के नतीजे में हिफाजती दीवार जुज़वी तौर पर गिर गई, ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त जवाबी कार्रवाई करते हुए दहशतगर्दों की पोस्ट में दर अंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। इस धमाके में 12 फौजी जवानों ने अपनी जानें गंवाई। ISPR ने जवानों के हौसले की तारीफ़ की, जिन्होंने शदीद हमले के बावजूद मज़ीद नुकसान और जानी नुकसान से बचा लिया। शहदा में 44 साला सूबेदार इमरान अहमद फ़ारूकी शहीद का ताल्लुक़ ज़िला गुजरावाला से है। 29 साला हवलदार मोहम्मद जावेद इकबाल शहीद का ताल्लुक़ ज़िला सरगोदा से है। 34 साला नाइक तमास अहमद शहीद का ताल्लुक़ ज़िला एबटाबाद से है। 39 साला नाइक बासित मजीद फरीद शहीद का ताल्लुक़ ज़िला हरीपुर से है। 33 साला सिपाही सफ्तर अली शहीद का ताल्लुक़ ज़िला बरखान से है। 32 साला सिपाही असद बशीर शहीद का ताल्लुक़ ज़िला कोलू से है। सिपाही एजाज हुसैन शहीद का ताल्लुक़ ज़िला डेरा गाजी खान से है। 23 साला सिपाही आतिफ खान शहीद का ताल्लुक़ ज़िला मियांवाली से है। 30 साला सिपाही ईमान-उल्लाह शहीद का ताल्लुक़ ज़िला कड़क से है। 22 साला सिपाही शाह जमान शहीद का ताल्लुक़ ज़िला लोअर देर से है। उसके अलावा एक और न्यूज़ शामिल करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के 24 नवंबर को होने वाले एहतजाज के पेश नज़र वफाकी पुलिस के एहलकारों और अफसरान की छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। छुट्टी पर गए तमाम एहलकारों को वापस बुलाया लिया गया है और SHO को नफरी की फराहमी के लिए लिस्टें मरतब कर दी गई हैं। वजारत दाखिला के ज़राए के मुताबिक फर्नीटियर कंस्टेबली FC और दीगर सूबों की पुलिस फोर्स भी 21 नवंबर तक इस्लामाबाद पहुंच जाएगी। एहतजाज के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर तौर पर हैंडल करने के लिए वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद में रेंजर्स और इजाफी FC की तैनाती की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इस्लामाबाद पुलिस ने रेंजर और FC के मजमूई तौर पर 9000 एहलकारों की खिदमत तलब की हैं, जिनमें से 5000 एहलकार पाक रेंजर और 4000 फर्नीटियर कंस्टेबली के होंगे। IG इस्लामाबाद पुलिस ने रेंजर और इजाफी FC एहलकारों की तैनाती के लिए ख़त लिखकर इसकी सिफारिश की है, ताकि 24 नवंबर के एहतजाज को पुरअमन तौर पर मुनज़्ज़म किया जा सके और किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से बचा जा सके। उसके अलावा तोशाखाना 2 केस में इमरान खान साहब की ज़मानत मंजूर हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में बानी PTI इमरान खान साहब की ज़मानत मंजूर करते हुए रहा करने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने बानी PTI की दरख्वास्त ज़मानत मंजूर की। बानी PTI के वकील बैरिस्टर सुलेमान सफ्तर, FIA स्पेशल प्रोसिक्यूटर उमैर मजीद मलिक और जुल्फ़िकार अब्बास नकवी अदालत में पेश हुए। समाअत के दौरान FIA प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अदालत जो भी फैसला करे, लेकिन मीडिया में पहले से है कि ज़मानत हो जाएगी, जिस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि मीडिया से खुद को मुस्तंसा कर लें। अदालत ने वकील सफाई से इस्तफसार किया
انہوں نے جیولری سیٹ کا تخمینہ کیسے لگایا؟ بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ یہ عدالت میں استغاثہ بتائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پوچھا کہ چالان میں رسید بشرا بی بی کی ہے یا عمران خان کی، جس پر بیرسٹر سلمان صفدر کا کہنا تھا کہ چالان میں رسید پر بشرا بی بی کا نام ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ الزام ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے ذاتی مفاد کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا۔ اس چالان میں یہ واضح نہیں کہ مرکزی ملزم کون ہے۔ توشہ خانہ نیب کیس میں عمران خان صاحب کو 14 سال کی سزا ہوئی ہے۔ عدالت نے پوچھا کہ اسلام آباد پولیس نے کیا مقدمہ بنایا ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے بتایا کہ تھانہ کوثر پولیس نے جعلی رسیدوں کا مقدمہ بنایا۔ جس کیس میں جرم واضح نہ ہو تو کیس مزید انکوائری اور ضمانت کا ہوتا ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ گزشتہ حکومت توشہ خانہ کی تفصیلات نہیں بتاتی تھی، ہم پوچھتے تھے تو توشہ خانہ کی تفصیلات چھپائی جاتی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے دلائل مکمل کرتے ہوئے کہا کہ اپریزر شعیب عباسی کہتا ہے مجھے بانی پی ٹی آئی نے تھریٹ کیا، جبکہ عمران خان اور بشرا بی بی کی تو ملاقات ہی شعیب عباسی سے کبھی نہیں ہوئی۔ کسٹم کے تینوں افسران نے اپنے بیان میں کہا کہ ہم پر پریشر نہیں تھا، اگر پریشر نہیں تھا تو انہوں نے پھر صحیح قیمت کیوں نہیں لگائی۔ جسٹس حسن اورنگزیب صاحب نے پوچھا کہ جن 3 کسٹمز افسران نے قیمت غلط لگائی ان سے متعلق کیا کارروائی ہوئی۔ ایف آئی اے پراسیکیوٹر نے بتایا کہ کسٹمز افسران سے کوتاہی ہوئی لیکن وہ کرمنل مس کنڈکٹ نہیں تھا۔ نیب کی جانب سے ان افسران کے خلاف کوئی محکمہ جاتی کارروائی کی سفارش نہیں کی گئی۔ بعد ازاں اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ 2 کیس میں 10 لاکھ روپے کے متعلقوں کے عوض بانی پی ٹی آئی کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست منظور کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا۔ اس کے علاوہ خبر شامل کرتے ہیں کہ وی پی این کے حوالے سے چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل علامہ راغب نعیمی صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے وی پی این کے بارے میں بیان میں ٹائپنگ کی غلطی سے غلط فہمی ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ وی پی این یا کوئی اور ایسا سوشل میڈیا پلیٹ فارم غیر شرعی نہیں، البتہ ان کے استعمال کو درست انداز میں ہونا چاہیے۔ رجسٹرڈ وی پی این کا استعمال ہی شرعی طور پر درست ہوگا۔ اس کے علاوہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ مذاکرات عمران خان صاحب کی رہائی سے شروع ہوں گے اور آگے بڑھیں گے۔ انشاءاللہ بانی چیئرمین کو رہا اور اپنے مطالبات منوا کر دم لیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کا نعرہ اب نہیں تو کبھی نہیں، ہم نہیں تو کون ثابت کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قوم نے فیصلہ کرنا ہے ظلم کے نظام کا مقابلہ کریں گے اور انصاف لیں گے یا غلامی قبول کریں گے، ہم بانی چیئرمین کو مایوس نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کا کہنا ہے کہ صرف پاکستانی ہی پاکستان کو بیل آؤٹ کے ذریعے معاشی استحکام لا سکتے ہیں۔ کراچی میں بزنس کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مجھے پاکستان کے روشن اور مستحکم مستقبل پر کامل یقین ہے۔ 1 سال پہلے چھائے ہوئے مایوسی کے بادل آج چھٹ چکے ہیں۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ میں نے گزشتہ نشست میں بھی کہا تھا کہ مایوسی مسلمان کے لیے حرام ہے، آج معیشت کے تمام اشاریے مثبت ہیں، اگلے برس تک مزید بہتر ہوں گے۔ مایوسی پھیلانے اور ڈیفالٹ کی باتیں کرنے والے لوگ آج کدھر ہیں؟ ان کو جواب دہ نہیں ٹھہرانا چاہیے۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ کیا ان کو جواب دہ نہیں ٹھہرانا چاہیے؟ آرمی چیف صاحب نے بزنس کمیونٹی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنا پیسہ لے کر پاکستان آئیں، عوام بھی کمائے اور ملک بھی ترقی کرے۔ دہشت گردی کی پشت پناہی غیر قانونی کاروبار والے کرتے ہیں۔ غیر قانونی کاروبار والوں کے پیچھے مخصوص عناصر ہوتے ہیں۔ ڈیجیٹل سرحدوں کی حفاظت اور عوام کی ڈیجیٹل سیکورٹی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔